कैमरामैन, मीडिया रिपोर्टर्स, आप सबका बहुत शुक्रिया कि जब भी हम आपको बुलाते हैं आप कवरेज करने के लिए आ जाते हैं। कुछ अहम इश्यूज होते हैं, कुछ डेवलपमेंट्स होती हैं, तो आपके ज़रिए हमें आवाम को बताना होता है, सिंध की आवाम को बताना होता है, कराची की आवाम को बताना होता है। एक अहम मौजू पिछले 3 महीने से चल रहा है तकरीबन, वो है बल्दियाती कानून। हम बार बार बता रहे हैं कि हम इस काले कानून के क्यों खिलाफ हैं और हम क्यों चाहते हैं कि इस कानून को मुकम्मल तौर पे रिपेल करके, रिवोक करके एक नया बल्दियाती कानून बाअख्तियार का निज़ाम पूरे सूबा सिंध में लाया जाए। मेरे साथ हमारे सीनियर MP अरसलान ताज हुसैन बैठे हुए हैं, वो भी आज आपसे एक अहम इश्यू पे बात करेंगे। उससे पहले मैं ये आपको बताना चाहता हूं कि पिछले 15 साल में इस बल्दियाती निज़ाम, गैर फाल निज़ाम की वजह से पूरे सिंध में बिलखुसूस कराची के साथ क्या सलूक हुआ। सिंध हुकूमत जो आईनी हुकूक हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, जो रिसोर्स एलोकेशंस हैं शहरों की, डिस्ट्रिक्ट्स की, टाउन्स की, यूसीज की, वो आईनी हुकूक नहीं दे रही। कराची जो पूरे मुल्क का 10% आबादी का हिस्सा, जो तकरीबन 56% एक्सपोर्ट की अर्निंग्स का शेयर कराची से आता है, तकरीबन 50% जो फेडरल रेवेन्यूज का हिस्सा वो कराची आपको इकट्ठा करके देता है, और जो सिंध का जितना भी रेवेन्यू है उसका तकरीबन 95% कराची से कलेक्ट होता है। और इस कराची शहर को तबाही की तरफ पहुंचा दिया गया है। मैं आपको बता रहा था कि जो रिसोर्सेज हैं, जितना कराची को मिलना चाहिए वो मिलता नहीं है। कराची वो शहर है जो सर्विसेज ऑन सेल्स टैक्स जितना पंजाब इकट्ठा करता है, वो सिर्फ कराची शहर सर्विसेज ऑन सेल्स टैक्स इकट्ठा करता है। कराची एक इकोनॉमिक हब है, इकोनॉमिक कैपिटल है पूरे पाकिस्तान का, लेकिन फिर भी आप देखें यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर गैप है, ये जो फैसिलिटीज कराची में नहीं है, तो कराची शहर को रिवैम्प करने के लिए $10 बिलियन की जरूरत है। मैं आज आप दोस्तों को एक चीज बताऊं कि जब 2007-8 में जब ये 18वीं तरमीम नहीं आई थी, तो पूरे सूबा सिंध का बजट 2007-8 में 175 अरब रुपए था, और आज सूबा सिंध का जो बजट है 2021-22 में NFC के ट्रांसफर होने के बाद, 18वीं तरमीम होने के बाद, वो है 1452 अरब रुपए। 178 अरब रुपए से आज 1452 अरब रुपए सूबे का बजट है। 815% इंक्रीज हुआ है सूबे का बजट। और ये वो वफाकी के ट्रांसफर्स हैं जो NFC के तहत सूबे को मिलते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं आवाम को ये बताना चाहता हूं कि जो डायरेक्ट ट्रांसफर्स के जरिए वफाक से सूबे को तो पैसे मिल जाते हैं, लेकिन सूबे सिंध ने वो आगे मुंतकिल नहीं किया। 2007-8 में कराची को सूबा सिंध के बजट से 38 अरब रुपए मिलते थे, जो तकरीबन बजट का 20% था। आज 1452 अरब होने के बावजूद कराची का शेयर 37 अरब रुपए है। सिर्फ 3% सिंध का बजट कराची में आवाम पे लगता है। आबादी 33%,
اور جو ریسورس کی جو ایلوکیشن، جو وسائل کی منتقلی، وہ صرف 3%. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا پروونشل فائنانس کمیشن ڈس فنکشنل ہے آپ کا پچھلے 13 سال سے. جو آئین کا آرٹیکل 140A کہتا ہے کہ فائنینشلی، پولیٹیکلی، ایڈمنسٹریٹیولی آپ کا امپاورمنٹ لوکل باڈی سسٹم ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوا، جس کی وجہ سے کراچی کا جو ایک حق محتاط ایک اندازے کے مطابق کراچی کو سال کا 250 سے 300 ارب روپے ملنا چاہیے، جو کراچی کی ضرورت بھی ہے. جو اگر پی ایف سی کے فارمولے پہ عمل کیا جائے تو کراچی کا سالانہ بجٹ 250 سے 300 ارب روپے بنتا ہے، لیکن اس کے برعکس کراچی کو صرف 38 ارب روپے دیا جا رہا ہے. یہ وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ جو کالا قانون ہے، یہ وہ نمبرز ہیں جو اینالسٹ کے دیے ہوئے ہیں، جو انڈیپینڈنٹ ریسرچ کی طرف سے دیے گئے ہیں. جو پی ایف سی کا اگر فارمولا امپلیمنٹ کر دیا جائے تو کراچی کا اس کو حق ملے گا. یہ صرف کراچی کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر ہم بدین کی بات کریں، عمر کوٹ کی بات کریں، بدین کو 20 ارب ملنے چاہیے، اس کو تقریباً 1.5 ارب ملتے ہیں. عمر کوٹ کو 15 ارب ملنے چاہیے، اس کو صرف 1 ارب روپے ملتا ہے سالانہ. باقی پیسے جاتے کہاں ہیں؟ تو یہ 18ویں ترمیم این ایف سی کے بعد جو صوبے کو پیسے ملتے ہیں، یہ کرنٹ ایکسپینڈیچر میں لگ جاتے ہیں، لیکن عوام کی بھلائی پہ نہیں لگتے. اور یہی موقف پاکستان تحریک انصاف کا ہے کہ آرٹیکل 140A کے تھرو آپ پروونشل فائنانس کمیشن کریں، تاکہ آپ کے جو شہر ہیں، میٹروپولیٹن کارپوریشنز ہیں، ڈسٹرکٹس ہیں، ان کو ان کا حق ملے. جتنے میونسپل فنکشنز ہیں، کے ڈی اے، ایل ڈی اے، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، کراچی واٹر سیوریج بورڈ، سینیٹیشن، میونسپل ٹیکسیشن، ماسٹر پلان، ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس، یہ سب کے سب آپ کے بلدیاتی نظام کے تحت آپ کا یہ ڈیوالو ہونے چاہیے، ڈسٹرکٹس کے لیول تک ڈیوالو ہونے چاہیے، تاکہ پرفارمنس ڈیلیوری ہو اور عوام کے مسائل حل ہوں. یہی وجہ ہے کہ آپ کی جو سندھ حکومت ہے وہ ایک ڈکٹیٹر کا سوچ لے کے با اختیار بلدیاتی نظام نہیں لانا چاہتی. یہی وجہ ہے کہ ہم اس کو کالا قانون کہتے ہیں، اور صوبہ سندھ کے خلاف یہ قانون ہے. یہ قبضہ کرنا چاہتی ہے. صوبہ سندھ کی حکومت لوکل باڈی سسٹم کو ایک اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرح چلانا چاہتی ہے. پاکستان تحریک انصاف ہر فورم پہ اس بل کے خلاف جائے گی. اگلے 2 سے 3 دن میں ہم ایک پیٹیشن بھی جمع کرا رہے ہیں ہائی کورٹ میں، اور ہم ہائی کورٹ سے یہ اپیل بھی کریں گے کہ روزانہ کی بنیاد پہ اس پیٹیشن کو سنا جائے. ساتھ ساتھ ہم جوائنٹ اپوزیشن کے ساتھ اسمبلی میں اور پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کے باہر سڑکوں پہ بھی احتجاج کرے گی. علی زیدی صاحب جو ہمارے سندھ کے صدر ہیں، انہوں نے حقوق مارچ گھوٹکی سے کراچی کا مارچ کا بھی اعلان کیا ہے، تاکہ ہم عوام کو بتائیں کہ یہ جو سندھ میں ترقی نہیں ہو رہی، اس کے پیچھے زرداری مافیا کا ہاتھ ہے، اور یہ پیپلز پارٹی پاکستان کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. وقتاً وقتاً ہم عوام کو بتاتے جائیں گے اور ایکسپوز کرتے جائیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کی 15 سال کی پرفارمنس، اور عوام کو بتاتے جائیں گے کہ اب آپ کو سڑکوں پہ نکلنا ہے اس قانون کے خلاف، تاکہ ہم اس کرپٹ مافیا زرداری نظام کے خلاف ہم سب مل کے ایک سندھ میں بہتر قانون لیتے جائیں. جو ٹاؤنز کی ڈیمارکیشن ہوئی ہے اور بلدیاتی قانون کے اہم ایشوز پہ ارسلان تاج نے اس پہ اپنا ہوم ورک کیا ہے، وہ اب اپنے بتائیں گے آپ کو کہ کس طرح اس کالا قانون کی آڑ میں ایک بار پھر نا انصافی اور پیپلز پارٹی اپنے مطلب کی چیزیں جو ان کو سوٹ کرتی ہیں وہ لا رہی ہیں.